میزان تم جانان یا رسول تم جان تم جانان یا رسول تم دل تم ایمان یا رسول تم دل تم ایمان یا رسول تم جان تم جانان یا رسول تم جان تم جانان یا رسول تزما دزڑ سکون دزڑ سرا تزما دزڑ سکون دزڑ سرا تزما دزڑ درمان یا رسول تزما دزڑ درمان یا رسول تم دل تم ایمان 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 یا رسول تم جان تم جانان یا رسول تم جان تم جانان یا رسول استاد در گدائی غواڑ مل خدایا استاد در گدائی غواڑ مل خدایا بادشاہ د کل جہان یا رسول بادشاہ د کل جہان یا رسول تم دل تم ایمان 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 یا رسول تم جان تم جانان یا رسول تم جان تم جانان یا رسول حسینوں کے حسین یہ سیال دنشتا حسینوں کے حسین یہ سیال دنشتا تم رو تم زان یا رسول تم روئے تم زان یا رسول تم دل تم ایمان یا رسول تم دل تم ایمان یا رسول تم دل تم ایمان بسم اللہ الرحمن الرحیم خط میں گنا مائی چی درد پمین میر ناسون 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 ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا أولئك الذين امتحنوا
لعن الله قلوبهم للتقوى. دوست دارے چار یارم تابا اولاد علی مذہب حنفی ادارم ملت حضرت خلیل خاک پائے غوث اعظم زیر سایہ ہر ولی ہزار بار بشویم دہن سے مشک گلاب ہنوز نام تو گفتن کمال بے ادبی است بلغ العلا بکمالہ کشف التجا بجمالہ حسنت جمیع خصالہ صلوا علیہ وآلہ. رسول اللہ میلاد کی دئی سی دم جائے میلاد میلاد مطلب دادا پیدا سلا حضور پیدا سلا دا رب پیدا سلا دا میلاد ترات نون کی خلق دے دخشی پیغام دولے دنیا تور گئی کہ میں اس رسول کو مانتا ہوں کہ اگر وہ پیدا ہوا تو وہ کسی صورت خدا نہیں ہو سکتا وہ مخلوق ہے مگر مخلوق میں سب سے محبوب ہے. یا حبیب سلام علیکا صلوات اللہ علیکا تو محبوب دا اللہ رب تقریبے.